ملکہ دو جہان ہے میرے نبی کی ماں، ملکہ دو جہان ہے میرے نبی کی ماں۔ جو تو میں کہنا ہے میرے نبی کی ماں، کیا سجا ہاتھ اٹھا کے لہرا کے کہہ سکتے ہو میرے نبی کی ماں؟ اتنی سردی نہیں جتنی محسوس کر دیتے ہو۔ ہاں ملکہ دو جہان ہے میرے نبی کی ماں، ملکہ دو جہان ہے میرے نبی کی ماں، رحمت کا سائبان ہے میرے نبی کی ماں، میرے نبی کی ماں۔ ساگر بھائی اے جڑا پول ہے نا، اس تو ادھے عاشق ادھر نے تے ادھے تو زیادہ ادھر نے، تے میرا دل کردا ہے بھی حضور دی امی دی شان تے انہاں دا مقابلہ حسن سبحان اللہ ہو جائے۔ پہلا شعر تانوں دے رہے باویں تسی تھوڑے اوپر دل دے تھوڑے نہ بنے، ہاں دل دا بندہ تھوڑا بڑا عجیب لگدا ہے، اے تھوڑا شعر ہے تو تانوں تسا ویلکم کرنا ہے۔ اے بھی میری گل نہیں نہ میری مجال ہے، تہاڈی بھی مجال نہیں ہے، اسی مرداں دا مجمع بیٹھا ہے۔ ویسے گل مصطفیٰ دی امی پاک دی ہو رہی ہے، تے اس واسطے پڑھ رہے ہیں کہ ساڈیاں ماواں بھیڑاں دیاں اس ذکر دے صدقے بخشے جان۔ ہاں جی ہن دل کرے سبحان اللہ کہنا، آؤں واری تہاڈی پہلی واری تہاڈی ہے، تہانوں شعر دے رہے ہیں، تسی بھی سیکھنا ہے کہ کیویں سبحان اللہ آکھ دین۔ پڑھتی ہے آمنا کا چہرہ تہارتے، پڑھتی ہے آمنا کا چہرہ تہارتے، تطہیر کا قرآن ہے میرے نبی کی ماں، تطہیر کا قرآن ہے سائبان ہے میرے نبی کی ماں۔ آپ کے حصے میں شعر آیا، انہوں نے سبحان اللہ کیسے کہا مبارک ہو، اب پتہ نہیں آپ کا ذوق کیا ہو۔ چچی ہے مرتضی کی، یہ سیدہ آمنہ پاکی شان پڑھ رہا ہوں۔ چچی ہے مرتضی کی دادی بتول کی، چچی ہے مرتضی کی دادی بتول کی، رکھتی یہ خاندان ہے میرے نبی کی ماں، رکھتی یہ خاندان ہے میرے نبی کی ماں، میرے نبی کی ماں۔ پوری حاضری میں میں آپ کے آگے ہاتھ نہیں باندھتا، اس شعر پہ ہاتھ باندھ رہا ہوں۔ سبحان اللہ بھی کہنا ہے اور ہاتھ بھی اٹھانا ہے۔ اگر کوئی بندہ رہ گیا تو وہ عقیدے سے بھی باہر ہو جائے گا، عقیدت سے بھی باہر ہو جائے گا، یہ اعلان میں پہلے کر رہا ہوں، پھر نہ کہنا حاکم صاحب آپ نے ہمیں بتایا نہیں تھا۔ اس ایک شعر پہ ضرور ہاتھ اٹھانا ہے، باقی آپ کو چھٹی نہ کرے سبحان اللہ نہ کہے، میں کچھ نہیں کہتا، اس شعر پہ پابندی کے ساتھ سوچنا ہے، میں نے کچھ کہا ہے۔ زلفوں سے لے کے پاؤں کے ناخن کی نوک تک، زلفوں سے لے کے پاؤں کے ناخن کی نوک تک، ایمان ہی
ایمان ہے میرے نبی کی ایمان ہی ایمان ہے میرے نبی کی ماں حکم پر حاکم بھی جی کہیں پھر سمجھیے حضور کو حاکم مانتے ہو تو سبحان اللہ کہو یہ ایک تخلص میرا حاکم ہے اگلا حاکم لفظ حضور کی طرف نسبت ہے حضور سیدہ آمنہ پاک کی شان میں شعر پڑھ رہا ہوں مقتا حاکم وہ جس کے حکم پر حاکم بھی جی کہیں حاکم وہ جس کے حکم پر حاکم بھی جی کہیں واللہ وہ حکمران ہے سبسکرائب کیجئے نعت کی بہار چینل کو اور لیٹسٹ اپڈیٹ کے لیے بیل آئیکن کو لازمی پریس کیجئے تاکہ آنے والی نئی ویڈیوز کی نوٹیفیکیشن آپ کو مل سکے